ساتھ محبت کے ساتھ سنیں گے تو مجلس اپنی جم سکتی ہے انشاءاللہ ہے کہ نہیں انشاءاللہ اندازہ ہوا الحمدللہ بس تھوڑی سی مزید توجہ آپ کی درکار ہے انشاءاللہ تعالیٰ تو آپ کو یوں محسوس ہوگا جیسے آغاز کیا ہو رہا ہے اللہ اللہ اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا ہے لَوَدِدْتُ أَنْ أَرَاكَ إِخْوَانِي کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بھائیوں کو دینے دیتا اللہ تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ أَوَلَسْنَا إِخْوَانًا ہم آپ کے بھائی نہیں دیتے تو آپ نے فرمایا أَنْتُمْ أَصْحَابِي تم میرے صحابہ ہو میرے بھائی کو صحابہ نے پوچھا تو آپ کے بھائی کون ہیں تو آپ نے فرمایا کہ میرے بھائی وہ ہیں جو میرے بعد آئیں گے اور مجھے دیکھا نہیں ہوگا پھر بھی مجھ پہ ایمان ہے چودہ سو سال پہلے اللہ کے نبی اپنے صحابہ کی مجلس میں بیٹھ کر آپ کو اور مجھے یاد فرما رہے ہیں اور آج ہم نے یاد کیا تو کیا کیا احسان تو ان کا ہے ہمارا کمال نہیں ان کا احسان ہے اور اس روایت کا اگلا حصہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن اپنے ان بھائیوں کی شفاعت کروں گا لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ کیسے کریں گے شفاعت کیسے کریں گے آپ نے تو وہ دیکھا نہیں پہچان کے کیسے تو آپ نے فرمایا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ اگر ایک میدان کے اندر بہت سارے کالے رنگ کے گھوڑے ہوئے اور ایک گھوڑا ان میں سے ایسا ہوا جس کا چہرہ بھی سفید ہو پیشانی بھی سفید ہو اور اس کے ہاتھ پاؤں بھی سفید ہو تو ان کالے گھوڑوں میں یہ گھوڑا پہچانا جائے گا نہیں پہچانا جائے گا ہر ایک پہچان جائے گا تو آپ نے فرمایا قیامت میں جب میرے غلام آئیں گے ان کے چہرے بھی چمکیں گے ان کے ہاتھ پاؤں بھی چمکیں گے دیکھ کے مجھے پتہ چل جائے گا میرے غلام آئے آپ کی یہ محبت ہے رسول پاک علیہ السلام کی اس امت کے ساتھ اور جب میں یہ محبت دیکھتا ہوں تو مجھے اپنا وجود انتہائی ذلیل نظر آتا ہے کہ یا رسول اللہ کہاں آپ کی ذات اور کہاں میں کیا نسبت ہے لیکن نسبت پھر بھی ہے اور یہ میرا کمال نہیں ہے ان کی عنایت ہے ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے یہ نسبت ہم نکموں کے ساتھ رکھی ہوئی ہے تو یہ کہاں آپ کی ذات اور کہاں میں اگر اسی کو آپ فارسی میں لے کے جائیں تو لفظ بنتا ہے تو پوجا من پوجا سبحان اللہ یہ لفظ آپ نے میرے ساتھ کہا اور ہر نعت کا مصرع اس انداز سے ہے کہ گویا نعت کے دو حصے مصرعے کے دو حصے کیے جائیں تو ایک حصہ اللہ کے نبی کی عظمت کو بیان کرے گا اور دوسرا میری ذکر کا بیان ہے کیا کہتا ہے شاعر پہلے مصرعے سے توجہ
ساس ساس ہوں میری
نے اس شعر میں کی ہے خواص کے لیے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو ذرا تھوڑا سا آسان کر کے آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. آپ جیسے حضرات کے لیے آپ سے بہت سارے حضرات یہاں مجھے سامنے بھی نظر آ رہے ہیں، بہت آپ ہمارے سروں کے تالے، لیکن میں اپنے جیسے جو طالب علم بیٹھے ہیں ان کی خدمت میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں. تو حضرت زلیخا، حضرت یوسف علیہ السلام کو جب زلیخا نے دعوت بلا دی تو یوسف کے لیے اس دعوت سے بچنا آسان نہیں تھا. اگر اللہ تعالیٰ اپنی دلیل نہ دکھاتا وہ دلیل کیا کیا تھا؟ علماء نے مختلف اقوال لکھے ہیں، ایک قول یہ بھی نقل کیا کہ دلیل یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو اس موقع پر ان کے باپ اور وقت کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کا چہرہ دکھایا اور وہ انگلیاں دانتوں کے نیچے ناپ کے کھڑے ہیں اور حیرانی کی طرف دیکھ رہے ہیں اپنے بیٹے کو کیا کرتے ہیں. جب یوسف علیہ السلام نے دیکھا نا اپنے باپ کے چہرے پہ تو وہاں سے بھاگ پڑے، بس بہتر باپ بھاگ پڑے ہمارے ساتھ. شاید یہ کہتا ہے کہ وہ یوسف صرف مصر سے اور اس وقت کے نبی تھے حضرت یعقوب علیہ السلام، وہ ان کو دکھائے گئے تھے. میں کلمہ پڑھتا ہوں محمد رسول اللہ کا، میں اگر کسی جگہ مشکل میں پھنس جاؤں چاہے وہ مشکل ایمان پر ہو، چاہے وہ جان پر ہو، چاہے وہ آبرو پر ہو، چاہے وہ مال پر ہو، کسی بھی قسم سے مشکل ہو، اگر میں پھنس جاؤں تو میں جس کا کلمہ پڑھتا ہوں میں یہ خواہش رکھتا ہوں. کیا خواہش رکھتا ہوں؟ اگر میں اس سے آگے بھی آپ کو بتاؤں گا تو پھر یوں لگے گا کہ شیر میں نے پکڑ کے آپ کے سانسیں ذبح کر دی، یعنی ذوق کا قتل عام ہو گیا. تو آپ نے خود سمجھنا ہے کہ شاید کہنا کیا چاہتا ہے. پہلے میں اس لیے میں پڑھوں گا، بعد والے پوری مسجد پڑھے گی میرے ساتھ تو پھر میں سمجھوں گا کہ کچھ آپ کے دل تک بات پہنچی ہے، وغیرہ کوئی نہیں دیواروں سے ٹکرائے گا شیر اور فضا میں تحریر ہو جائے گا. نو ٹینشن. سنیے گا کیا کہتا ہے شاہ. اور یقین کریں کہ
मैंने एक दो जगह पे पढ़ा है, लेकिन असल बात यह है कि इसको पढ़ने का हौसला मैं अपने अंदर पाता नहीं हूँ। जो कलाम का तकाजा है उस पर मैं पूरी तरह अभी तक उबूर हासिल नहीं, लेकिन बाज मजालिस में ऐसे लोग होते हैं उनकी बरकत से अलग अलग कुछ मनाजिर तय करवा देते हैं। यह अपने तजर्बे की बात मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ। तो मैं तो ये जंगे लाने भी यकीन के दर्जे में कह सकता हूँ कि जरूर ऐसे लोग इस मजलिस में भी तशरीफ फरमा होंगे। तो अभी गिलानी साहब का कलाम है रहमतुल्लाह अलैह का, बहुत ही मुनकर, सिर्फ तीन शेर पेश करता हूँ आपके सामने, मोहब्बत के साथ सुनिए। कोची से
حضرت مفتی صاحب کو ایک کلام بہت پسند ہے اور ہمارے یہاں ایک شادی تشریف فرمایا، انہوں نے 2010 میں ایک پروگرام کروایا تو وہاں کی وہ پڑھی ہوئی نعت ہے، اس زمانے سے مفتی صاحب مجھ سے سنتے ہیں تو ایک تھوڑی دیر ہم مدینے کو یاد کرتے ہیں، خاص طور پہ وہ حضرات جن کو اللہ تعالیٰ نے زندگی میں یہ موقع عطا فرمایا، انشاءاللہ ان کو مدینہ منورہ کی یاد آئے گی، اور جو ابھی آرزو میں ہیں انشاءاللہ ان کی آرزو میں مزید شدت پیدا کرے گا یہ کلام، تین چار شعر میں پیش کروں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ. ہم کو
Yeah.
ماشاءاللہ.